سا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے جو زندگی کی مدینے شام ہو جائے افسوس بہت دور ہو گلزار نبی سے افسوس بہت دور ہو گلزار نبی سے کاش چلیں جی سب کیمرہ مینز بھی منتظر ہوں گے ساؤنڈ والے ہماری ٹیم ممبران بھی اور جو بھی جنہوں نے ذوق نعت میں حصہ لیا اور یہ نام میں پڑھنے لگا ہوں دلوں کو تھام کر یہ ہمارے ہیں ایک کوآرڈینیٹر ہیں کوآرڈینیٹر جو خادمین کا عملہ ہوتا ہے جو سپورٹیو ہمارا عملہ ہے ان کا نام نکلا ہے اور یہ نام ہے محمد سمیع کون ہے محمد سمیع سمیع بھائی کو ہاں جی یہاں موجود نہیں ہے اچھا جی چلے ان کو بلا لیں کسی طرح اچھا آج وہ آئے نہیں ہے ان کا نام نہیں ڈالتے نا پھر نہیں جب نکل گیا ہے تو پھر ان کے نصیب چلے ان کو مبارک ہو بھائی سمیع بھائی جہاں بھی ہو اگر سن رہے ہو یہ ہمارے پورے پروگرام میں تھے آج چونکہ بارشوں کا بھی سلسلہ ہے اور کراچی میں موومنٹ تھوڑی سی مشکل ہو گئی ہے اللہ کریم رحمت فرمائے بہت مبارک ہو محمد سمیع جہاں بھی سن رہے ہیں آپ یا بعد میں سنیں گے آپ کو یہ مدینہ شریف کا جو ٹکٹ ہے وہ ہم پیش کرتے ہیں بہت مبارک ہو آئیے صلاۃ و سلام